हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको पता चले कि हमारी वीडियो किस तरह की है। बारिश का मौसम था, स्टेशन सुनसान पड़ा था। अरमान पुराना बैग उठाए प्लेटफार्म पर खड़ा। उसकी जेब में सिर्फ एक टिकट बाकी। टिकट उस शहर का था जहां जाना नहीं जाना चाहता था दोबारा ज़िंदगी में कभी। 5 साल पहले वो यहाँ से भागा था अपनी मोहब्बत हया को छोड़कर। बेवफाई की वजह से हया ने खुदकशी की कोशिश की थी। अरमान के धोखे की वजह से अरमान ने मां की ज़िद पर दूसरी शादी की थी। पैसे जायदाद की खातिर मजबूरी, मगर दिल कभी सुकून न पा सका था। हया की हर रात ख्वाब में आती रोती। आज मां मर चुकी थी वसीयत छोड़कर। वसीयत में लिखा था, बेटा हया से माफ़ी मांगो, मैं मरने से पहले मिलवा नहीं सकी। अरमान ने फैसला किया वो आखिरी बार जिएगा उस स्टेशन पर जहां हया मिली थी। ट्रेन के ऐलान हुआ और लोग चढ़ने लगे। अरमान ने टिकट जेब से निकाल कर देखा। अचानक एक लड़की भागती हुई इससे टकराई। हाथ में फूल गिर गए और वो गिर पड़ी। अरमान ने हाथ बढ़ाकर उसे उठाया। लड़की ने सर उठाया और अरमान साकत रह गया। सामने हया खड़ी थी, जिंदा सांस लेती। हया ने कहा, तुम यहाँ क्यों आए हो? अरमान की ज़बान बंद हो गई, आंखें भर आईं। उसने कहा, मैं माफ़ी मांगने आया हूँ। हया ने हंस कर कह दिया, देर हो चुकी अरमान, मैं मर चुकी इस दिन जब तुमने मुझे छोड़ दिया था वहाँ। अब मैं किसी और की बीवी हूँ सच्ची। अरमान ने कहा, झूठ बोल रही हो तुम। हया ने हाथ में पहने अंगूठी दिखाई। क्या ये मेरे शोहर की निशानी है? सादा वो डॉक्टर है और मेरी जान बचाई थी। उस दिन के बाद अरमान का दिल टूट गया। ज़मीन पर वो घंटों के बिल बैठा गया और रो पड़ा, ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। हया ने कहा, उठो अरमान, लोग देख रहे हैं तुम्हें। अरमान ने कहा, मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बगैर। हया नहीं कहा, तुम मर चुके थे उस दिन के बाद जब तुमने पैसे की मुझ पर तरजीह दी। ट्रेन चलने लगी और हया मुड़कर चल पड़ी। अरमान ने पीछे से पुकारा। हया ने सुना, हया सुनो। हया रुक गई मगर पीछे मुड़कर न देखी। अरमान ने कहा, मैंने तुमसे मोहब्बत की थी सच में? हया ने कहा, मोहब्बत साबित करनी पड़ती है, कहने से नहीं होती। अरमान चुपचाप खड़ा रह गया। ट्रेन निकल गई धुआं छोड़ती हुई। अरमान वापस घर आ गया मगर सुकून न पा सका। रात को वो छत पर बैठकर आसमान देखता रहा। आंसू बहाते तारों में हया का चेहरा ढूंढता रहा। 1 महीना गुजर गया। अरमान ने नौकरी छोड़ दी और उसी शहर चला गया जहां हया रहती थी। उसने पता ढूंढा और अस्पताल के बाहर खड़ा हो गया जहां हया का शोहर काम करता था। शाम को हया बाहर निकली, शोहर के साथ हंसती हुई। अरमान ने दूर से देखा और चुप गया। दिल में दर्द उठा मगर वो आगे न बढ़ा। उस दिन अगले दिन अरमान ने हया के शोहर को ढूंढा। डॉक्टर अदील से मिला और सारी कहानी सुना दी। अदील ने सुना और कहा, तुम मोहब्बत करते थे उससे? अरमान ने कहा, आज भी करता हूँ, मरते दम तक। अदील ने कहा, फिर लड़ो उसके लिए, क्या खुश नहीं है मेरे साथ? अरमान चूँकि देखने लगा। अदील ने कहा, मैं नामर्द हूँ, बच्चा नहीं दे सकता। हया माँ बनना चाहती है मगर मैं मजबूर हूँ, इसलिए वो अंदर से टूट चुकी है। मुस्कुराते हुए भी अरमान ने कहा, तुम उसे तलाक दे दो, मैं कबूल करूँगा। अदील ने कहा, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मोहब्बत करता हूँ इससे मगर कैद भी नहीं रख सकता। तुम खुद बात करो हया से, फैसला इसका होगा। अरमान ने हिम्मत करके हया से मुलाकात की। कॉफ़ी शॉप में हया आई मगर सर्द मेहरी सी बैठी। अरमान ने कहा, अदील ने सब बता दिया मुझे सच। हया की आंखों में आंसू आ गए, सर झुक गया। अरमान ने कहा, मैं तुम्हें माँ बनाऊंगा हया, अगर तुम हाँ कहो तो। हया ने कहा, देर हो चुकी है अरमान, मैं अब तुम पर भरोसा नहीं कर सकती कभी। अरमान ने कहा, एक मौका दे दो आखिरी बार बस। हया ने कहा, मौका तोड़ने
کے لیے نہیں جوڑنے کے لیے ہوتا ہے، اور تم نے توڑ دیا تھا 5 سال پہلے۔ ارمان چپ رہا اور اٹھ کر چلا گیا۔ شکستہ دل کے ساتھ رات کو اس نے خودکشی کی کوشش کی، گولیاں کھا لی مگر بچ گیا۔ ہسپتال میں داخل ہو گیا۔ عدیل نے علاج کیا اور حیا کو خبر دی۔ حیا بھاگتی ہوئی آئی اور رونے لگی بستر کے پاس۔ کہا پاگل ہو تم، مر کیوں رہے تھے میرے لیے؟ ارمان نے کمزور آواز میں کہا تمہارے بغیر جینا موت ہے۔ حیا نے کہا میں بھی مر چکی تھی تمہارے بعد۔ عدیل کمرے میں آیا اور بولا فیصلہ تم دونوں کا ہے، میں بیچ میں نہیں آؤں گا۔ حیا نے عدیل کی طرف دیکھا اور کہا میں تمہارے شکر گزار ہوں، تم نے جان بچائی، مگر محبت ارمان سے تھی اور ہے ہمیشہ کے لیے۔ عدیل مسکرایا اور کمرے سے نکل گیا۔ خاموشی سے دروازہ بند کر کے حیا نے ارمان کا ہاتھ پکڑا اور کہا چلو گھر چلتے ہیں۔ ارمان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ خوشی کے مارے وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور حیا سے لپٹ گیا۔ روتے ہوئے 6 مہینے بعد حیا حاملہ ہو گئی۔ خوشی کی خبر ملی۔ ارمان نے خوشی سے آسمان سے سر پر اٹھا لیا اور ناچنے لگا۔ گھر میں عدیل بھی آیا مبارک دینے اور گلے مل کر رو پڑا۔ عدیل نے کہا اب میں سکون سے مر سکتا ہوں، میری حیا محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ سال گزر گیا اور بیٹی پیدا ہوئی، چاند جیسی۔ ارمان نے نام رکھا حیات، اپنی محبت اور نئی زندگی کی علامات۔ حیا ماں بن کر کھل اٹھی اور ارمان باپ بن کر بدل گیا۔ عدیل اکثر آتا اور حیات کو گود میں لے کر کھیلتا، پیار سے کہتا یہ میری بھی بیٹی ہے کیونکہ میں نے اس کی ماں بچائی تھی۔ ایک دن عدیل بیمار پڑ گیا، کینسر تشخیص ہوا، آخری اسٹیج کا۔ حیا اور ارمان روتے ہوئے ہسپتال میں بیٹھے، اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے۔ عدیل نے کہا رو مت، میں خوش ہوں تم دونوں ساتھ ہو میرے بعد۔ حیا نے کہا تم نہ ہوتے تو ہم کبھی نہ مل پاتے۔ عدیل مسکرایا اور کہا محبت قربانی مانگتی ہے، میں نے دے دی، اب تم نبھاؤ ہمیشہ۔ عدیل مر گیا اور حیا نے کئی دن کھانا نہ کھایا۔ غم میں ڈوب کر ارمان نے اسے سنبھالا اور کہا حیات کی خاطر جینا ہوگا ہمیں۔ اب حیات بڑی ہونے لگی، اسکول جانے لگی اور سوال پوچھنے لگی ماں بابا کے بارے میں۔ حیا نے بتایا بیٹا تمہارے 3 بابا تھے، ایک نے جنم دیا، ایک نے جان بچائی، ایک نے پالا، اور یہی سچا باپ کہلاتا ہے۔ حیات نے کہا تو میں تینوں کو مس کرتی ہوں روز یاد کر کے۔ ارمان نے حیات کو سینے سے لگایا اور کہا ہم سب ساتھ ہیں ہمیشہ۔ 5 سال گزر گئے۔ حیا اور ارمان خوش تھے مگر غم کا سایہ بھی تھا۔ ہر سال عدیل کی برسی پر قبر پر جاتے، پھول رکھتے اور شکریہ کہتے۔ حیات بھی جاتی اور کہتی عدیل آپ نے اماں کو ہنسانا سکھایا، شکریہ۔ زندگی گزرتی رہی، ارمان بوڑھا ہو گیا مگر حیا کا ہاتھ نہ چھوڑا۔ کبھی حیا نے کہا تم نے وعدہ نبھایا ارمان اور میں نے معاف کر دیا تمہیں۔ ارمان نے کہا معافی محبت سے ہوتی ہے اور تم نے مجھے جنت دے دی۔ حیات کی شادی ہو گئی، وہ رخصت ہو گئی۔ روتے ہوئے ماں بابا کو چھوڑ کر ارمان اور حیا اکیلے رہ گئے مگر خوش تھے، یادوں کے سہارے جیتے ہوئے۔ ایک رات ارمان نے حیا سے کہا میرا وقت قریب ہے، میں جا رہا ہوں۔ حیا نے کہا ساتھ لے چلو مجھے بھی، میں تمہارے بغیر ایک پل نہیں رہ سکتی۔ کبھی ارمان نے کہا وعدہ کرو حیات کا خیال رکھوں گی اور اکیلی رہ جائے گی دنیا میں۔ حیا نے کہا وعدہ کرتی ہوں مگر تم بھی وعدہ کرو اوپر جا کر میرا انتظار کرو گے۔ ارمان مسکرایا اور آنکھیں بند کر لی ہمیشہ کے لیے۔ حیا چیخی اور بے ہوش ہو گئی۔ غم سے ارمان کو حیا کے پاس دفن کر دیا گیا۔ قبرستان میں ساتھ دونوں قبریں بنی۔ حیات روز آتی، پھول رکھتی اور کہتی اماں بابا دیکھو میں آ گئی ہوں ملنے تم دونوں سے۔ لوگ کہتے ہیں دیکھو محبت کیسی ہوتی ہے، جو موت کے بعد بھی جدا نہ کر سکی کبھی بھی۔ انہیں کہانی ختم ہوئی مگر سبق باقی رہ گیا۔ سننے والوں کے لیے، سوچنے والوں کے لیے، عمل کرنے والوں کے لیے۔ محبت کھو دو تو پھر ساری زندگی پچھتاوا رہتا ہے
اور معافی مانگنے میں دیر نہ کرو کبھی، اور اگر کوئی معاف کر دے تو اس کی قدر کرو، کیونکہ دوسرا موقع قسمت ہر کسی کو نہیں دیتی۔ کبھی ارمان اور حیا آج بھی زندہ ہیں لوگوں کے دلوں میں، اس آخری ٹکٹ کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے۔ لائک